अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि रोज़ेदार के मुंह की जो खुशबू है वो शैतान को किस कदर दूर भगाती है और शैतान उससे किस कदर खौफज़दा रहता है। इस्लाम में रोज़े की बहुत फजीलियत और सवाब बयान किया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स ने रमज़ान के रोज़े महज अल्लाह की खातिर और अल्लाह ताला के लिए सवाब समझ कर रखे, उसके पहले सब गुनाह बख्श दिए जाते हैं। एक और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि इंसान का हर अमल इसका होता है मगर रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा भी दूंगा। और एक और जगह आपने इरशाद फरमाया कि रोज़ा दुनिया में गुनाहों से और आखिरत में दोज़ख से बचाने वाली ढाल है। एक हदीस के मुताबिक रोज़ेदार के मुंह की बू खुदा के नज़दीक मुश्क की खुशबू से भी ज़्यादा मुअत्तर होती है। और एक हदीस के मुताबिक जब रमज़ान की पहली रात होती है तो शैतान और सरकश जिन्नात जकड़ दिए जाते हैं और दोज़ख के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। और एक बुजुर्ग ने मस्जिद के दरवाजे पर शैतान को हैरान परेशान खड़े हुए देखकर पूछा, क्या बात है? शैतान ने कहा, अंदर देखिए। उन्होंने अंदर देखा तो एक शख्स नमाज पढ़ रहा था और एक आदमी मस्जिद के दरवाजे के पास सो रहा था। शैतान ने बताया कि जो शख्स अंदर नमाज पढ़ रहा है, मैं इसके दिल में वसवसा डालने के लिए अंदर जाना चाहता हूँ, लेकिन ये जो शख्स दरवाजे के करीब सो रहा है ये रोज़ेदार है। ये सोया हुआ रोज़ेदार जब सांस बाहर निकालता है तो इसकी ये सांस मेरे लिए शोला बनकर मुझे अंदर जाने से रोक देती है। इससे ये पता चलता है कि रोज़ेदार से शैतान कितना घबराता है और रोज़ेदार की सांस शैतान के लिए गोया तलवार है। लिहाजा शैतान के वार से बचने के लिए रोज़ा एक ढाल है। एक मर्तबा का जिक्र है कि हज्जाज बिन यूसुफ सफ़रे हज मक्का मौज़मा और मदीना मुनव्वरा के दरमियान एक मंजिल में उतरा और उसने दोपहर का खाना तैयार कराया और अपने हाजिब यानी चौकीदार से कहा कि किसी मेहमान को ले आओ। हाजिब खैमा से बाहर निकला तो इसे एक अरबी लेटा हुआ नज़र आया। इसने इसे जगाया और कहा, चलो तुम्हें मैं अमीर हज्जाज बुला रहे हैं। अरबी आया तो हज्जाज ने कहा कि मेरी ये दावत कबूल करो और हाथ धोकर मेरे साथ खाना खाने बैठ जाओ। अरबी बोला, माफ़ फरमाइए, आपकी दावत से पहले आपसे बेहतर एक करीम की दावत कबूल कर चुका हूँ। हज्जाज ने कहा कि वो किसने की? वो बोला, अल्लाह ताला की, जिसने मुझे रोज़ा रखने की दावत दी और मैं रोज़ा रख चुका हूँ। हज्जाज ने कहा कि इतनी सख्त गर्मी में रोज़ा? अरबी ने कहा, हाँ, क़यामत की सख्त तरीन गर्मी से बचने के लिए। हज्जाज ने कहा कि आज खाना खा लो और ये रोज़ा कल रख लेना। अरबी ने कहा, क्या आप इस बात की ज़मानत देते हैं कि मैं कल तक ज़िंदा रहूँगा? हज्जाज ने कहा कि ये बात तो नहीं। अरबी बोला, तो फिर वो बात भी नहीं। ये कहा और चल दिया। इस वाक़े से ये बात वाज़ेह होती है कि अल्लाह के नेक बंदे किसी दुनियावी हाकिम के रूप में भी नहीं आते और ये भी मालूम होता है कि जो लोग यहाँ की गर्मी बर्दाश्त करके रोज़ा रखते हैं वो कल क़यामत की हौलनाक गर्मी से महफूज रहेंगे। एक सहाबी बारगाह नबवी में हाजिर हुए और अर्ज़ की कि या रसूलुल्लाह, मैंने रमज़ान के रोज़े की हालत में कसदन अपनी औरत से सोहबत की है, मैं हलाक हो गया। फरमाइए कि अब मैं क्या करूं? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मतवातर 2 माह के रोज़े रख सकते हो? उसने कहा कि नहीं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम 60 मस्कीनों को खाना खिला सकते हो? उसने अर्ज़ किया कि ये भी नहीं कर सकता। इतने में बारगाह रिसालत में किसी ने कुछ खजूरें हदिया पेश की। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सारी खजूरें सहाबी को अता फरमा दी और आपने फरमाया, इन्हें खैरात कर दो, तुम्हारा कफ़ारा अदा हो जाएगा। वो बोले, या रसूलुल्लाह,
مدینہ بھر میں مجھ سے بڑھ کر کوئی محتاج نہیں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر ہنسے، یہاں تک کہ ان کے دندان مبارک چمکنے لگے اور رحمت کے پھول جھڑنے لگے۔ اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اگر کسی بھی شخص سے کوئی جرم روزہ کی حالت میں ہو جائے اور وہ شخص شرمندہ بھی ہو تو اس کو چاہیے کہ کفارہ ادا کرے، اور اگر جرم کے مطابق کفارے کا علم نہ ہو تو کسی عالم سے تفصیلات معلوم کر کے کفارہ ادا کر دے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ بے حد سخی تھیں۔ حضرت ابن زبیر فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ام المومنین نے 70,000 درہم راہ خدا میں تقسیم کر دیے، حالانکہ ان کی قمیص مبارک میں پیوند لگا ہوا تھا، اور ایک مرتبہ حضرت ابن زبیر نے ان کی خدمت میں 1,00,000 درہم پیش کیے تو آپ نے وہ سب درہم ایک ہی روز میں راہ خدا میں تقسیم کر دیے، اور اس روز آپ خود روزے دار تھیں۔ شام کے وقت باندی نے عرض کیا کیا ہی اچھا ہوتا کہ 1 درہم روٹی کے لیے رکھ لیتی، تو فرمایا مجھے یاد نہیں رہا، یاد رہتا تو بچا لیتی۔ اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی راہ میں خاص طور پر مبارک رمضان کے مہینے میں پیسہ خرچ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو راہ خدا میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کر کے تشریف لائے تو مدینہ کے یہودی 10ویں محرم الحرام کو روزہ رکھتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ تم لوگ اس دن روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو یہودیوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی اور فرعونیوں کو غرق کر دیا تھا پانی میں، تو موسیٰ علیہ السلام اس دن روزہ رکھتے، اس لیے ہم لوگ بھی روزہ رکھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ موسیٰ تو میرے بھائی ہیں، میں ان کی اتباع کرنے کا تم سے زیادہ حقدار ہوں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا اور تمام مسلمانوں کو روزہ رکھنے کا حکم دیا، اور اس طرح ابتدا اسلام میں صرف عاشورہ کا روزہ ہی فرض تھا۔ جب رمضان کا روزہ فرض ہوا تو عاشورہ کے روزے کی فرضیت منسوخ ہو گئی، اور اب عاشورہ کا روزہ فرض نہیں بلکہ سنت ہے۔ بہتر یہ ہے کہ صرف عاشورہ کے 2 روزے رکھیں، 9ویں اور 10ویں کو، یا 10ویں اور 11ویں کو، تاکہ یہودیوں سے مشابہت نہ ہو سکے۔ یہودیوں میں بھی روزہ فریضہ الہی ہے۔ حضرت موسیٰ نے کوہ طور پر 40 دن بھوکے پیاسے گزارے، چنانچہ عام طور سے یہود حضرت موسیٰ کی پیروی میں 40 دن روزہ رکھنا اچھا سمجھتے ہیں، لیکن 40ویں دن کا روزہ ان پر فرض ہے، جو ان کے 7ویں مہینے عشرین کی 10ویں تاریخ کو پڑتا ہے، اس لیے اس کو عاشورہ کا 10واں روزہ کہتے ہیں۔ اور اس میں حضرت موسیٰ کو تورات کے احکام عنایت ہوئے تھے، اسی لیے تورات میں اس دن کے روزے کو نہایت تاکید آئی ہے۔ اس کے علاوہ یہودی صحیفوں میں اور دوسرے روزوں کے احکام بھی مذکور ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے لوگو، تم پر روزے اس طرح فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم یہ نہ سمجھو کہ یہ کوئی مصیبت یا بلا تم پر فرض کر دی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں 2 عورتوں نے روزہ رکھا اور بھوک کی وجہ سے ان کی حالت مرنے کے قریب ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اس کی اطلاع دی گئی تو آپ نے فرمایا کہ ایک کعب میں دونوں کو قے کرنے کے لیے کہو، یعنی ایک برتن میں دونوں عورتیں الٹی کریں۔ چنانچہ ان دونوں عورتوں نے قے کیا، ان کی الٹی میں تازہ کھایا ہوا گوشت کے ٹکڑے نکلے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان 2 عورتوں نے اللہ کے دیے ہوئے حلال مال سے روزہ رکھا مگر حرام مال سے افطار کر دیا، یعنی دونوں عورتوں نے غیبت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں غیبت کو مردار بھائی کے گوشت سے تعبیر کیا گیا ہے۔
اور ارشاد ربانی ہے کہ تم میں سے کوئی ایک دوسرے کی غیبت نہ کرے۔ کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے؟ سو تم اس کو ناپسند کرو گے۔ کوئی شخص اپنے بھائی کا گوشت کھا ہی نہیں سکتا، پھر وہ مرا ہوا بھائی جس طرح مرا ہوا شخص بدلہ نہیں لے سکتا، اسی طرح پیٹھ پیچھے جس کی برائی کی جا رہی ہے وہ بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اور الحمدللہ لوگ روزہ تو رکھتے ہیں مگر غیبت جیسی بری چیز سے نہیں بچ پاتے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم روزے میں ہر طرح کی برائی سے بچیں تاکہ صحیح طور پر روزے کی برکتیں ہم حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم کو ہر برائی سے محفوظ رکھے اور ہمیں صحیح طریقے سے روزے رکھنے کی اور روزوں کا اجر حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور میرے ہم سب کے رکوع و سجود کو قبول فرمائے اور ہمیں اپنے آگے جھکنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔